حدثنا قبيصة بن أقبة قال حدثنا سفيان عن العامش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله بن عمرو أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أربع من كنا فيه كان منافقا خالصا ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها إذا اؤتمن خان وإذا حدث كذب وإذا عاهد غدر وإذا خاصم فجر تابعه شعبة عن الأعمش باب وہی ہے کون سا باب پہلا باب کیا تھا منافق کی نشانی اب اس میں ایک حدیث گزر چکی ہے اور دوسری حدیث امام بخاری اب لے کر آئے ہیں اور اب امام بخاری کہتے ہیں حدثنا قبیصۃ بن عقبہ کہ ہمیں یہ حدیث بیان کی ہے قبیصہ بن عقبہ الکوفی نے قال حدثنا سفیان اور قبیصہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ حدیث بیان کی ہے سفیان بن سعید الثوری نے یہ سفیان کے اوپر ذرا نمبر ایک لکھیے گا کیا لکھیے گا نمبر ایک یہ سفیان ثوری جو ہیں ایک اور سفیان بھی کافی مشہور ہیں وہ کون سے ہیں سفیان بن عیینہ لیکن یہاں پہ کون سے سفیان ہیں سفیان بن سعید الثوری وہ روایت کرتے ہیں آمش سے اور آمش کے نام پہلے بھی گزر چکا ہے سلیمان بن مہران الآمش اور میں نے یہ بھی بتایا تھا کہ یہ تابعی ہیں اور یہ روایت کر رہے ہیں عبداللہ بن مرہ سے عبداللہ بن مرہ الحمدانی الکوفی اور یہ بھی تابعی ہیں اور وہ روایت کر رہے ہیں عن مسروق مسروق سے مسروق بن ایدا الحمدانی الکوفی اور یہ بھی تابعی ہیں تو کتنے تابعی ہو گئے یہاں پہ بھی تین کون کون سے آمش عبداللہ بن مرہ اور مسروق بن ایدا اور وہ حدیث روایت کرتے ہیں کس سے عبداللہ بن عمر سے عبداللہ بن عمر بن عاص کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اربع من کنا فیہ کان منافقا خالصا چار چیزیں ہیں چار خصلتیں ہیں چار عادتیں ہیں اربع خصال اصل میں ہے اربع خصال چار چیزیں ہیں چار خصلتیں ہیں چار عادتیں ہیں من کن فیہ یہ جس میں پائی جائیں گی جس میں موجود ہوں گی کان منافقا خالصا وہ پکا منافق ہوگا وہ پکا کیا ہوگا منافق ہوگا خالص قسم کا منافق ہوگا تو یہاں منافق سے مراد کون سا منافق ہے عملی کون سا منافق ہے عملی طور پہ منافق وہ منافق مراد نہیں ہے جو کافر ہوتا ہے جو کافر منافق ہے اس کے بارے میں تو آیا کہ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار کہ منافق جو ہیں وہ جہنم کے سب سے نچلے حصے میں نچلے طبقے میں نچلے درجے میں ہوں گے تو یہ عملی منافق یہاں پہ مراد ہے تو چار چیزیں جس میں پائی جائیں گی کان منافقا خالصا وہ پکا کیا ہوگا منافق ہوگا ومن کانت فیہ خصلۃ منہن کانت فیہ خصلۃ من النفاق حتی یدعہا اور جس میں ان میں سے ایک خصلت پائی جائے ان میں سے کن میں سے ان چاروں میں سے تو اس میں منافقت کی ایک عادت ہوگی ایک خصلت ہوگی حتی یدعہا یہاں تک کہ اس کو وہ چھوڑ دے تو جب تک ان چار چیزوں میں سے ایک چیز آپ میں پائی جا رہی ہے تب تک یہ آپ کو ماننا پڑے گا کہ آپ میں منافقت کی ایک نشانی پائی جا رہی ہے منافقوں کی عادات میں سے ایک عادت پائی جا رہی ہے منافقوں کی خصلتوں میں سے خصلت پائی جا رہی ہے جب تک آپ چھوڑ نہیں دیتے وہ آپ میں موجود ہے وہ کیا جی اذا اؤتمن خان کہ جب اسے امین بنایا جائے امانت دی جائے تو خان کیا کرے خیانت کرے اور اس میں وہ چیز بھی آ جاتی ہے کسی بھی ملک کا سربراہ کسی بھی ملک کے وزیر اعظم کسی بھی اسٹیٹ کسی بھی صوبے کے چیف منسٹر وزیر اعلیٰ جب ان سے حلف لیا جاتا ہے تو کہا جاتا ہے کہ آپ کے پاس جو راز ہیں
وہ آپ کے پاس امانت رہیں گے۔ اب ان میں سے کئی لوگ جو ہیں وہ ریٹائر ہونے کے بعد کیا کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں، کتاب لکھتے ہیں۔ کیا لکھتے ہیں؟ کتاب۔ اب کتاب کب بکے گی؟ جب آپ اس میں کوئی نہ کوئی خاص راز جو ہے وہ ظاہر کریں، افشا کریں۔ تو یہ کتابیں لکھ کر عام طور پہ یہ بڑے آفیسر جو ہیں، یہ بڑے لوگ جو ہیں، وہ اپنے حلف کی خلاف ورزی کرتے ہیں اور امانت میں خیانت کے مرتکب ہوتے ہیں۔ تو یہ بھی امانت میں خیانت کی ایک قسم ہے۔ تو اذا اؤتمن خان واذا حدث کذب، اور دوسری نشانی کیا ہے کہ جب وہ بات کرے گا تو کیا کرے گا؟ جھوٹ بولے گا۔ واذا عاهد غدر، اور تیسری نشانی کیا ہے کہ جب کوئی بھی عہد کرے گا تو کیا کرے گا؟ غدر، عہد کی خلاف ورزی کرے گا۔ عہد کی کیا کرے گا؟ معاہدہ تو کر لیا، معاہدہ کر لیا لیکن معاہدے کی خلاف ورزی کرتا ہے، تو معاہدے کی خلاف ورزی کرنا یہ بھی منافقوں کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ وَإِذَا خَاصَمَ فَجَر، اور جب جھگڑا ہو جائے کسی سے تو کیا کرے گا؟ فجرا، کیا کرے گا جی؟ گالیاں دے گا، برا بلا کہے گا۔ تو اس طرح کی حرکتیں کرنا یہ بھی منافقوں کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ مسلمان کا کسی سے لڑائی جھگڑا ہو جائے تب بھی وہ شریعت کی حدود کا خیال کرتا ہے، اس پہ ظلم ہو رہا ہو تب بھی وہ دیکھتا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے۔ جتنا ظلم ہوا ہوگا اتنا ہی کسی پہ ظلم کرے گا، اتنا ہی جواب دے گا، اتنا ہی بدلہ لے گا۔ این کا جواب پتھر سے دینا یہ مسلمان کو زیب نہیں دیتا، نہ ہی مسلمان کے کام ہے۔ تو وَإِذَا خَاصَمَ فَجَر، تو چوتھی نشانی کیا ہے کہ جب کبھی لڑائی جھگڑا ہوگا فجرا تو کیا کرے گا؟ گالیاں دے گا، برا بھلا کہے گا۔ اب امام بخاری آگے کیا کہتے ہیں؟ تابعہ، تابعہ اس کی مطابقت کی ہے، اس کی پیروی کی ہے۔ کس کی؟ شعبہ کی؟ نہیں، شعبہ نے کی ہے، شعبہ نے تو کی ہے، کس کی پیروی کی ہے؟ آپ نے نمبر ایک لکھا تھا نا سفیان کے اوپر، ابھی شعبہ کے اوپر لکھ دیں نمبر دو، شعبہ کے اوپر کیا لکھ دیں؟ نمبر دو۔ یعنی کہ شعبہ اور سفیان یہ دونوں کلاس فیلو ہو گئے، اس حدیث کی بیان کرنے میں دونوں کیا ہو گئے؟ ایک دوسرے کے شریک ہو گئے۔ تو دونوں نے حدیث کس سے لی ہے؟ آمج سے۔ تو سمجھ رہے ہیں نا، امام بخاری بیان کرنا چاہتے ہیں کہ آمج سے حدیث لیتے ہوئے سفیان اکیلے نہیں ہیں، بلکہ آمج سے حدیث لینے میں سفیان کی تائید کون کر رہے ہیں؟ شعبہ کر رہے ہیں۔ تو اس سے سند کو مزید تقویت ملی اور حدیث کو مزید تقویت ملی۔ اور امام بخاری نے ایسا کیوں کیا ہے؟ اس کی وجہ علماء کرام نے یہ بیان کی ہے کہ امام یحییٰ بن معین، امام یحییٰ بن معین ایک بڑے محدث ہیں، بڑے امام ہیں، اور ان کا شمار امام بخاری کے اساتذہ وغیرہ میں ہوتا ہے۔ انہوں نے یہاں پہ جو دیکھیں، امام بخاری نے حدیث کس سے لی تھی؟ امام بخاری نے کس سے لی تھی؟ قبیصہ سے۔ کس سے لی تھی؟ اور قبیصہ نے کس سے لی تھی؟ سفیان۔ تو امام یحییٰ بن معین جو ہیں ان کا موقف یہ ہے کہ قبیصہ کا سفیان سے روایت کرنا، یہ جو سند ہے یہ ضعیف ہے۔ یحییٰ بن معین کیا کہتے ہیں؟ یہ سند کیا ہے؟ ضعیف ہے۔ تو امام بخاری نے کہا کوئی مسئلہ نہیں، اگر آپ اس سند کو ضعیف قرار دیتے ہیں تو میرے پاس دوسری سند موجود ہے۔ میرے پاس کون سی سند موجود ہے؟ دوسری سند، وہ کون سی ہے؟ وہ شعبہ عن الاعمش، اور شعبہ عن الاعمش کی جو سند ہے وہ امام بخاری نے مکمل طور پہ بیان کی ہے کتاب المظالم میں۔ کتاب المظالم میں امام بخاری
اس سند کو، یہ شعبان العامش سند جو ہے اس کو پورا لے کر آئے ہیں کتاب المظالم میں۔ اسی لیے علماء کرام کہتے ہیں، یہاں سے یہ بات دھیان سے سنیں، اب امام بخاری پہ اعتراض ہو گیا نا، کیا اعتراض ہوا؟ کہ قبیصہ بن عقبہ عن سفیان والی سند جو ہے وہ کیا ہے؟ ضعیف ہے۔ تو ہم اسی لیے کہتے ہیں کہ بخاری شریف کی کسی ایک معمولی سی چیز پہ اعتراض ہو سکتا ہے، لیکن ایسا اعتراض کہ حدیث ضعیف ہو جائے، ریجیکٹ ہو جائے، یہ ممکن نہیں ہے۔ کیوں؟ امام بخاری کی ایک سند پہ آپ اعتراض کریں گے تو وہی حدیث امام بخاری نے کئی اور سندوں سے بخاری شریف میں بیان کی ہوگی کسی اور جگہ پہ۔ یہ امام بخاری کا ایک طریقہ ہے کہ وہ ایک حدیث کو کئی دفعہ لے کر آتے ہیں اور اس کے کئی مقاصد ہوتے ہیں، ورنہ کم از کم ایک مقصد ضرور ہوگا، یعنی کہ ایک حدیث کا تکرار بلا وجہ امام بخاری نہیں کرتے۔ اب جب اسی حدیث کو وہ کتاب المظالم میں لے کر آئے ہیں تو وہاں پہ انہوں نے اس کی دوسری سند بیان کی ہے، اور کسی تیسری جگہ جب امام بخاری بیان کریں گے تو وہاں کوئی تیسرا سند میں فائدہ لے کر آئیں گے امام بخاری، یا متن میں فائدہ لے کر آئیں گے۔ تو امام بخاری کی اس کسی بھی حدیث کو اس حدیث سمیت ضعیف قرار دینا ممکن نہیں ہے، کیونکہ یہی حدیث اگر آپ یہاں قبیصہ بن عقبہ کے اوپر تھوڑا سا اعتراض کر بھی لیں تو دوسری سند کے ساتھ یہی حدیث بخاری شریف میں ہی ایک اور جگہ پہ موجود ہے۔ تو اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ بخاری شریف کی احادیث شک و شبہ سے بالاتر ہیں، بخاری شریف کی احادیث شک و شبہ سے بالاتر ہیں، اور اسی لیے امت نے ان کی احادیث پہ اتفاق کیا ہے۔ اچھا، یہ جو سند تھی قبیصہ بن عقبہ، سفیان بن سعید الثوری، اعمش، عبداللہ بن مرہ، المسروق، یہاں تک جتنے بھی راوی ہیں سارے کے سارے کوفی ہیں، سارے کے سارے کیا ہیں؟ کوفی ہیں۔ البتہ عبداللہ بن عمر جو ہیں یہ، ان کو آپ کوفی نہیں کہیں گے، باقی سب کوفی ہیں۔ جس کا مطلب یہ ہے کہ عبداللہ بن عمر سے مسروق نے حدیث لی مدینہ میں آ کر، یا مکہ میں، یا کسی جگہ، اور پھر مسروق اس حدیث کو لے کے کوفہ پہنچ گئے، انہوں نے وہاں عبداللہ بن مرہ کو بتائی، عبداللہ بن مرہ نے عامش کو بتائی، عامش نے سفیان کو، سفیان نے قبیصہ بن عقبہ کو، اور قبیصہ بن عقبہ سے حدیث کس نے لے لی؟ امام بخاری نے لے لی۔ اب امام بخاری نے کہاں لی؟ اللہ بہتر جانتے ہیں، لیکن امام بخاری نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث جمع کرنے کے لیے سفر کیے ہیں، کوفہ بھی آپ کئی دفعہ گئے ہیں، بصرہ بھی کئی دفعہ گئے ہیں، شام بھی آپ گئے ہیں، مصر بھی آپ گئے ہیں، اور مکہ مدینہ کے سفر بھی آپ نے کیے ہیں، اور دیگر بہت سے ایسے شہر ہیں جہاں آپ حدیثیں لینے کے لیے پہنچے ہیں۔ اور پھر آپ کو بتا دوں کہ آپ صرف وہ حدیثیں لینے کے لیے نہیں جاتے تھے کہ جو آپ کے پاس نہیں تھیں، بلکہ آپ وہ حدیثیں لینے کے لیے بھی جاتے تھے جو حدیثیں آپ کے پاس موجود ہوتی تھیں۔ وہ کیوں جاتے تھے؟ واسطے کم ہو جائیں، یا ایک اور سند مل جائے، یا کیا ہو جائے؟ ایک اور سند مل جائے، یعنی کہ میرے ان کے پاس حدیث موجود ہے لیکن بصرہ والوں کے، بصرہ کے مشائخ کے ذریعے، اب وہ اسی حدیث کو لینے کے لیے کوفہ میں بھی پہنچ گئے، تو لو جی یہ حدیث بصرہ والوں نے بھی بیان کی ہے، کوفہ والوں نے بیان کی ہے، مدینہ والے بھی بیان کر رہے ہیں، تو شک و شبہ سے بالاتر حدیث ہو گئی۔ تو یہ ہے امام بخاری کی اور محدثین کی محنتیں، یہی وجہ ہے، یہی وہ اسباب ہیں جن کی وجہ سے آج علماء کرام بخاری شریف کی حدیث پہ اندھا اعتماد کرتے ہیں، آنکھیں بند کر کے اعتماد کرتے ہیں، کیونکہ امام بخاری رحمہ اللہ نے ان حدیث کو جمع کرنے کے لیے بے پناہ محنت کی ہے، بلکہ امام بخاری رحمہ اللہ نے یہ کتاب مرتب کرنے کے بعد اپنے بڑے بڑے مشائخ کے سامنے رکھی تھی کہ آپ اس کا جائزہ لیں، اس میں کوئی اعتراض ہو، کوئی وجہ ہو، کوئی سبب ہو۔ ہر استاد نے ایک دو حدیثوں کے اوپر اعتراض کیا، باقی سب کی تائید کی۔ اب ایک دو جو اعتراض ہوئے بھی تو وہاں پہ صورتحال ایسی تھی جیسے بھی میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ اگر ایک سند پہ اعتراض ہوا ہے تو دوسری سند موجود ہے۔ اس لیے حافظ ابن حجر رحمہ اللہ کہا کرتے ہیں کہ بخاری شریف کی کچھ حدیث پہ بھی اعتراض ہوا ہے، مسلم شریف کی حدیث پہ بھی کچھ اعتراض ہوا ہے،
لیکن بخاری شریف کی حدیث پہ اعتراض بہت کم ہوا ہے، اور جہاں جہاں پہ اعتراض ہوا ہے وہاں وہاں پہ عام طور پہ حق امام بخاری کے ساتھ ہے. حق کس کے ساتھ ہے؟ امام بخاری کے ساتھ ہے. بخاری شریف کی کئی احادیث پہ بعد میں بھی اعتراض ہوا، امام دارقطنی رحمہ اللہ نے کچھ اعتراضات کیے ہیں، لیکن پھر بتا رہا ہوں وہ اعتراضات ایسے نہیں ہیں جیسے آج کل کے منکرین حدیث کرتے ہیں، جن کا مقصد بخاری شریف کی توہین ہو یا احادیث کی توہین ہو. نہیں، وہ فنی قسم کے، ٹیکنیکل قسم کے اعتراضات ہیں، اور ان اعتراضات کا جواب بھی موجود ہوتا ہے. تو اسی لیے کہہ رہا ہوں حافظ ابن حجر کیا کہتے ہیں، جہاں جہاں کہیں پہ امام بخاری شریف کی بخاری شریف پہ اعتراض ہوا ہے وہاں پہ حق کس کے ساتھ ہے؟ امام بخاری کے ساتھ ہے. تو اب اس حدیث میں بھی کچھ منافق کی نشانیاں آ گئیں، اور کچھ نشانیاں گزشتہ حدیث میں آئی تھیں. اب یہ نشانیاں جس قدر کسی میں پائی جائیں گی وہ انسان اسی قدر زیادہ عملی نفاق کا مرتکب ہوگا، اور جس میں نشانیاں کم پائی جائیں گی وہ نشانیاں اسی قدر عملی نفاق سے پاک اور صاف ہوگا، اور جس میں کوئی بھی نشانی نہ پائی جائے تو وہ آدمی مکمل طور پہ عملی نفاق سے پاک صاف ہوگا. چلیں.